احتجاج اور دھرنے میں توڑ پھوڑ، شرپسند عناصر کے خلاف گھیرا تنگ۔ بابو سابو چوک میں توڑ پھوڑ کرنے پر اقبال ٹاؤن پولیس نے 35 سے زائد افراد کو گرفتار کر لیا، مقدمہ درج۔ تھانہ شیرہ کوٹ میں 27 افراد کے خلاف مقدمہ درج۔ کلین لاہور آپریشن جاری، صفائی عملہ صفائی ستھرائی میں مصروف، شہر بھر سے 10,000 ٹن کوڑا اٹھا لیا گیا۔ وزیر بلدیات نے صفائی آپریشن کے لیے 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن دی تھی۔ واسا ڈسپوزل کا پانی فصلوں کو فراہم کرنے کا معاملہ، ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز کا نوٹس، کمیٹی تشکیل۔ یاسین روڈ ڈسپوزل شاہدرہ سے پانی کھیتوں کو فراہم کیا جا رہا تھا، انکوائری کمیٹی 7 روز میں رپورٹ دے گی، ملوث افسران کے خلاف قانونی کارروائی کا اندیا۔ رائیونڈ میں سالانہ تبلیغی اجتماع کا پہلا مرحلہ اختتام پذیر، لاکھوں فرزندان اسلام کی شرکت، علماء کرام نے شرکا کو امن، بھائی چارے اور اخوت کا درس دیا۔ بھارت سے آئے عالم دین مولانا ابراہیم نے اختتامی دعا کروائی، رکعت آمیز مناظر، اہل ایمان خدا کے حضور گڑ گڑائے، اس کی رحمت کے طلبگار نظر آئے۔ اجتماع سے قافلوں کی واپسی، خیمہ بستی کی جانب جانے والی تمام رابطہ سڑکیں عام ٹریفک کے لیے بند، مانگا روڈ، سندر روڈ، کوٹ رادا کشن روڈ پر یک طرفہ ٹریفک چلائی جانے لگی، سی ٹی او کا دورہ، ٹریفک انتظامات کا جائزہ لیا۔ رائیونڈ اجتماع کے دوسرے مرحلے کا آغاز جمعرات سے ہوگا۔ سبزہ زار میں ڈولفن اہلکار کی مبینہ فائرنگ سے نوجوان کی ہلاکت کا معاملہ، مقتول عمیر کا پوسٹ مارٹم نہ ہو سکا، پولیس نے تحال مقدمہ درج نہ کیا، واقعے کی تحقیقات جاری ہیں، تمام ویڈیوز کا تفصیلی جائزہ لیا جا رہا ہے، پوسٹ مارٹم کے بعد مقدمہ درج کریں گے۔ ایس بی اقبال ٹاؤن۔ مقتول کے لواحقین پر تشدد کی نئی فوٹیج منظر عام پر، فوٹیج میں ایس پی اقبال ٹاؤن کو مقتول کے چچا کو ٹھڈے مارتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ لواحقین کی تھانہ نواکوٹ میں ڈولفن اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے لیے درخواست، پولیس تعاون نہیں کر رہی، لواحقین کا الزام۔ اتوار بازاروں میں سبزیاں مہنگی، لہسن 190 روپے کلو فروخت ہونے لگا، شملہ مرچ 85 روپے، کریلے 53 روپے، لہسن 100 روپے کلو پر فروخت۔ ڈپٹی کمشنر صالحہ سعید کا وحدت کالونی اور شادمان اتوار بازار کا دورہ، قیمتوں کا جائزہ لیا، سبزیوں کا معیار اچھا ہے، ریٹ لسٹیں بھی آویزاں ہیں، ڈپٹی کمشنر۔ زہریلے پانی سے اگائی گئی سبزیوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 1300 کنال اراضی پر کاشت سبزیاں ہل چلا کر تلف، گندے پانی سے سیراب کی گئی سبزیاں موذی امراض کا باعث بنتی ہیں، ڈی جی فوڈ اتھارٹی۔ تحریک لبیک اسلام کا داتا دربار کے سامنے دھرنا ختم، 4 روز بعد داتا دربار چوک پر بھی ٹریفک بحال، پیر مکی چوک اور داتا دربار چوک کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا، میٹرو بس روٹ مکمل طور پر بحال، امن و امان کے پیش نظر میٹرو روٹ کو گجو متا سے ایم اے او کالج تک محدود کیا گیا تھا۔ سردی کی لہر آتے ہی لنڈا بازار سج گیا، شہری سویٹر، جرسی جیکٹ اور گرم چادریں خریدنے میں مصروف، سردی سے بچنے کے لیے گھروں میں گرم کپڑے نکال لیے گئے۔ ایکسپو سینٹر میں ڈیجیٹل پرنٹنگ ایکسپو کا دوسرا روز، 25 سے زیادہ ممالک کی کمپنیز نے اپنی مصنوعات کے سٹالز لگائے، ٹیکسٹائل سے وابستہ افراد کی نمائش میں گہری دلچسپی۔ اور قائد اعظم ٹرافی، وابڈا اور حبیب بینک کی ٹیمیں فائنل میں مد مقابل، وابڈا کا ٹاس جیت کر بالنگ کا فیصلہ، عمر گل، عمر اکمل، امام الحق، سلمان بٹ، کامران اکمل، محمد عرفان اور وہاب ریاض ان ایکشن۔